السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جھوم جھوم کے درود پاک پڑھے پڑھے اللہم صلی علی سیدنا سبینا حبیبنا مولانا محمد باری سلیم صلو علیہ الصلوۃ والسلام کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. نعت پاک کا چند اشعار آپ کے حوالے کر رہا ہوں, سماعت فرمائے. درد دل کی دوا مدینہ ہے, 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 مسکن مصطفیٰ مدینہ ہے, مسکن مصطفیٰ مدینہ ہے, درد دل کی دوا مدینہ ہے. ہم اس پہ عنبر غلاب سے بہتر, مشق عنبر غلاب سے بہتر, مشق عنبر غلاب سے بہتر, سرکار کا پسینہ ہے, میرے سرکار کا پسینہ ہے, درد دل کی دوا مدینہ ہے. اب وہ کبھی جنتی نہیں ہوگا, وہ کبھی جنتی نہیں ہوگا, جس کے دل میں نبی سکینہ ہے, درد دل کی دوا مدینہ ہے, درد دل کی دوا مدینہ ہے, کہ درد دل کی دوا مدینہ ہے. مسکن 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 مصطفیٰ مدینہ ہے, مسکن مصطفیٰ مدینہ ہے, درد دل کی دوا مدینہ ہے, درد دل کی دوا مدینہ ہے.